بسم اللہ الرحمن الرحیم، فجر کی نماز کے بعد یہ تین دعائیں ضرور پڑھ لیا کریں۔ میری بہنوں اور میرے بھائیوں، جب بھی فجر کی نماز کے لیے اٹھیں تو یہ تین دعائیں ضرور پڑھ لیں۔ یہ تین دعائیں پڑھ لینے سے آپ کو اللہ تعالیٰ عافیت اور صحت والی زندگی عطا فرمائے گا، آپ کو دین کی توفیق ملے گی اور آپ سے اللہ راضی ہو جائے گا۔ نمبر ایک، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ۔ نمبر دو، لا الہ الا اللہ۔ نمبر تین، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ تو یہ تین مختصر سی دعائیں ہیں، ان کو ضرور پڑھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پہ عمل کی توفیق کے ساتھ ساتھ پانچ وقت کا نمازی بنائے۔